नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मरियम नवाज ने इस्टेब्लिशमेंट को किसके जरिए क्या खास पैगाम पहुंचाया है, वजीर आजम इमरान खान को इस हवाले से क्या इतलात मिल रही हैं। इस पूरे मामले में तीन अहम और पसे पर्दा किरदार कौन हैं और इमरान खान क्या इंतहाई कदम उठा सकते हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मरियम नवाज ने इस्टेब्लिशमेंट को क्या खास पैगाम पहुंचाया है और इस पूरे मामले में तीन पसे पर्दा अहम किरदार कौन हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाकयात और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और कड़ियों से कड़ियां मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि नून लीग के तीन अहम किरदार इस वक्त राब्ताकारी के हवाले से बहुत एक्टिव हैं। इनमें से एक रहनुमा वो हैं जो पहले इस्टेब्लिशमेंट यानी फौज के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ रखते थे। वो कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी फौज के खिलाफ सख्त जुबान इस्तेमाल करते रहे। इन्हें मुस्लिम लीग नून के सबसे बड़े हॉक्स यानी सबसे बड़े अकाबों में शुमार किया जाता था। मुस्लिम लीग नून के ये रहनुमा मियां नवाज शरीफ के सबसे ज्यादा करीब थे और इनकी चौधरी निसार अली खान से सख्त मुखालफत थी। मियां नवाज शरीफ को चौधरी निसार से दूर करने में भी इस शख्सियत ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया। इसके बाद इस शख्सियत ने दो ऐसी गलतियां की जिन पर मियां नवाज शरीफ इनसे नाला होना शुरू हुए। नून लीग के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन का मामला सामने आया तो इस रहनुमा ने दावा किया कि वो इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत मस्बत किस्म के राब्तों में हैं। नून लीग के लिए जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की हमायत करना एक इंतहाई मुश्किल फैसला था क्योंकि मियां नवाज शरीफ ने अपनी माजूली के बाद अपना पूरा बयानिया ही फौज और जनरल बाजवा के खिलाफ बनाया था। इसके बावजूद इस लीगी रहनुमा ने मियां नवाज शरीफ को यकीन दिलाया कि इसकी इस्टेब्लिशमेंट से डील हो गई है और अगर नून लीग जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की हमायत करे तो फिर नून लीग को उसकी क़यादत के मुकदमात में रिलीफ मिलेगा। यही वो वजह थी कि मियां नवाज शरीफ ने अपने बयानिए से पीछे हटकर खुद मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को हुक्म दिया कि जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की हमायत में वोट डाला जाए। नून लीग ने एक्सटेंशन की हमायत में वोट तो डाल दिया लेकिन उसकी तवक्कुआत पूरी नहीं हो सकी। इस लीगी रहनुमा पर अब नून लीग के अंदर ये इल्जाम भी है कि यही वो रहनुमा हैं जिन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान जानबूझकर इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश की। मियां नवाज शरीफ इस हवाले से इस लीगी रहनुमा पर सख्त बरहम भी थे। अब यही शख्सियत एक मर्तबा फिर बहुत एक्टिव है। इससे पहले ये लीगी रहनुमा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बराह रास्त बात भी कर चुके हैं और इस लीगी रहनुमा ने अब एक मर्तबा फिर इस्टेब्लिशमेंट से राब्ता किया है और नेशनल डायलॉग के लिए राह हमवार की है। ये लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ हैं
اور انہوں نے حال ہی میں کس قسم کے رابطے کیے اور ان رابطوں کا کیا نتیجہ نکلا، اس کی پوری تفصیل بھی آپ کو بتائیں گے۔ لیکن پہلے آپ کو اسی معاملے سے جڑے چند نئے حقائق اور تازہ انکشافات سے آگاہ کرتے ہیں، تاکہ آپ اس پورے معاملے کا جو ایک خاص قسم کا کانٹیکسٹ ہے، یعنی جو خاص قسم کا سیاق و سباق ہے، اس سیاق و سباق کو بھی اچھی طرح جان سکیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ خواجہ آصف اس وقت رابطہ کاری کے حوالے سے واحد کردار نہیں، بلکہ اس پوری صورتحال میں دو اہم کردار اور بھی ہیں۔ اسی پورے تناظر میں مریم نواز نے تین انتہائی معنی خیز نکات اٹھائے اور اس کے جواب میں وزیر اعظم عمران خان نے بھی دو چونکا دینے والی باتیں کی ہیں۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ اب عمران خان کو معلوم ہو گیا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں بھی نہیں کہ کسی کو NRO دے سکیں، اسی لیے اب وہ بظاہر بات تو عوام سے کرتے ہیں لیکن سناتے فوج کو ہیں۔ ان کا تاثر یہ تھا کہ اب عمران خان فوج سے درخواست کر رہے ہیں کہ وہ ان کی حمایت سے پیچھے نہ ہٹے اور اپوزیشن سے کوئی بات چیت نہ کرے۔ اس کے بعد مریم نواز نے ایک اور چونکا دینے والی بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم اب فوج کو نہیں کہتے کہ وہ عمران خان کا تختہ الٹ دے، ہم صرف اس کے سلیکٹرز کو کہتے ہیں کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں۔ اب فوج سے مطالبے کی ضرورت نہیں، کیونکہ کئی نظر نہ آنے والے کردار اب پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ مریم نواز کا تاثر یہ تھا کہ ان کے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی حمایت سے پیچھے ہٹ رہی ہے۔ اب اسی حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے بھی دو بہت معنی خیز باتیں کی۔ یہ باتیں انہوں نے ایک ایسے وقت میں کی جب اسٹیبلشمنٹ کی قریبی شخصیت محمد علی درانی نے شہباز شریف سے جیل میں ملاقات کی۔ شہباز شریف نے ان کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کو دو اہم پیغامات بھی بھجوائے۔ اس کے بعد جس لیگی لیڈر کے متعلق وزیر اعظم نے خود نام لے کر کہا تھا کہ یہ لیڈر بار بار کہتا تھا کہ مجھے جیل میں ڈالو، اب ہم نے اسے جیل میں ڈال دیا ہے۔ حکومت کو اسی لیگی لیڈر کا نام ECL سے نکالنا پڑا، یعنی شاہد خاقان عباسی کو امریکہ جانے کی اجازت دینا پڑی۔ شاہد خاقان عباسی نے بھی قومی سطح کے مذاکرات کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں سے بات چیت کی تھی۔ اسی حوالے سے بلاول بھٹو نے بھی بہت اہم انکشافات اور دعوے کیے تھے۔ توقع تھی کہ بلاول بھٹو کے ان دعووں کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تردید آئے گی، لیکن وہ تردید نہیں آئی۔ اسٹیبلشمنٹ نے جب کسی معاملے پر تردید کرنی ہو تو ضروری نہیں ہوتا کہ وہ کوئی پریس کانفرنس کرے یا کوئی پریس ریلیز جاری کرے، بلکہ یہ تردید ذرائع کا حوالہ دے کر صحافیوں سے بھی کروا دی جاتی ہے۔ لیکن اس معاملے پر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ کچھ قوتیں انہیں فون کر رہی ہیں اور وہ ان سے کہتے ہیں کہ انہیں فون کرنے بند کیے جائیں۔ اب اس پوری صورتحال میں وزیر اعظم نے کیا دو اہم باتیں کی جنہیں اسٹیبلشمنٹ، فوج یا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے لیے ایک دو ٹوک اور اہم پیغام قرار دیا جا رہا ہے۔ ایک تو وزیر اعظم نے اسٹیبلشمنٹ کو یاد کروایا کہ پرویز مشرف نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو NRO دے کر سنگین غلطی کی تھی۔ اس کے بعد ان کا کہنا تھا کہ میں تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے چوروں اور ڈاکوؤں کو کسی صورت NRO نہیں دوں گا، اور اپوزیشن کو بھی معلوم ہے کہ عمران خان کسی بھی صورت
ان کی بلیک میلنگ کے آگے نہیں جھکے گا اور ان کے دباؤ میں نہیں آئے گا۔ اس کے بعد وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ مجھ سے مایوس ہو کر اب یہ فوج پر دباؤ ڈال رہے ہیں تاکہ وہ مجھ سے کہے کہ میں انہیں NRO دے دوں۔ اب یہاں وزیر اعظم نے ایسا نکتہ اٹھایا جو بہت ہی معنی خیز تھا۔ اس نکتے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بظاہر تو وہ عوام سے مخاطب تھے لیکن اصل میں وہ اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دے رہے تھے۔ وزیر اعظم کا وہ نکتہ یہ تھا کہ اگر کسی نے بھی اپوزیشن کو NRO دیا تو یہ قوم سے غداری ہوگی اور اس سے ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔